वोट दिन बल्कि पज उम्मीदवार नजर तल थवित वोट इस्तेमाल करन महबूबा मुफ्ती। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल त्रालस में ट्राइबल लूकन हवाले प्रोग्राम सांझ ट्राइबल स्टूडेंट्स एसोसिएशन हिंदो जिम्मेदारों तलबे इल्मो तो मुकामी लूको शिरकत। समर बुक 5 चौकियों लूको तरफ मोयूसी तो नाराजगी हूं इजहार जैर तमीर कदल मुकम्मल करने मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रात 9 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। PDP सदर महबूबा मुफ्ती आज जनूबी कशीर में ज़राए इब्लाग के नुमाइंदन सहित कत करान वोनमुत ज लूकन पज न आज NC PDP बजाय तस उम्मीदवारस सदिस हकस मज पन्ने वोटुक इस्तेमाल करन युस जन पार्लियामेंटस मज तिहज आवाज मजबूत सपदे। यमन कथन हज बावत आज तिमो कोलगमस मज ज़राए इब्लाग सहित कर्मज या दौरान तिमो वोन ज लूकन पज न NC PDP वुचुन बल्कि पज तिमन उम्मीदवार वुचुन युस जन पार्लियामेंटस मज कशर लूकन हज कत करने यी। उसमें मैं क्या कह सकती हूँ, मुझे लगता है लोगों को इस वक्त फैसला ये करना ये PDP NC की बात नहीं है। बात ये है कि जो यहाँ इस वक्त लोगों का दम घुटता है, बात नहीं कोई करता है। हमारे हजारों नौजवान जेलों में बंद है, उनकी कोई बात नहीं करता है। हमारे जो जर्नलिस्ट हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है, आम लोगों को तंग किया जाता है, पासपोर्ट नहीं मिलता है किसी को, नौकरियों से लोगों को निकाला जाता है, हमारी जमीन पे नजर है, जमीनों से हमारे लोगों को खदेड़ा जाता है, हमारी बिजली फीस 10 गुना बढ़ाई गई, बिजली कहीं नहीं है। तो मुझे लगता है ये इन मुद्दों को लेके कौन पार्लियामेंट में बात करता है वो ज्यादा जरूरी है। कि ये जरूरी नहीं है कि कौन मियाँ साहब कैंडिडेट है या मैं कैंडिडेट है। लोगों को ये फैसला करना है कि हमारी वकालत कौन सही तरीके से कर सकता है पार्लियामेंट के ऐवान में, क्योंकि जम्मू कश्मीर की आवाज बिल्कुल बंद हो गई है, खत्म हो गई है। हमें वो मुर्दा देखना चाहते हैं बीजेपी के लोग। वो चाहते हैं कि इतना डर, इतना खौफ हो कश्मीर में कि कोई बात ही ना करे। तो ऐसे में अगर कोई बात करने वाला है तो उसकी आवाज को मजबूत बनाने की जरूरत है। तो मुझे लगता है लोग वैसे ही फैसला करेंगे। अगर होम मिनिस्टर साहब ने फेक एनकाउंटर की बात की तो मैं चाहूंगी कि पहले जो राजौरी के नौजवानों को गवर्नर रूल में शुपेन में फेक एनकाउंटर में मारा गया, जो साबित भी हुआ, उनको सजा दे। जो बफलियाज में टोपी पीर में 3 नौजवानों को मार मार के टॉर्चर करके मार दिया गया, उस वक्त भी होम मिनिस्टर साहब की सरकार थी, उनको सजा दें। और इससे पहले अगर वो कहते हैं उमर साहब या मेरे वक्त में अगर कोई फेक एनकाउंटर हुए हैं, बिल्कुल सजा दें। जो उसमें मुलविस रहे होंगे, चाहे चिट्टी सिंह पोरा था, चाहे मत्सल एनकाउंटर हुआ, चाहे कहीं कोई और एनकाउंटर हुआ, तो उसको उनको सजा देनी चाहिए। उन लोगों को जो उसमें मुलविस थे, देते क्यों नहीं है सजा? Why they are not doing that? वो बोलते ही क्यों खाली? हम हमेशा कहते हैं जी ये परिवारवाद है, ये करप्ट है। अगर हम करप्ट है तो ठीक है ना, इंक्वायरी करें। उनके पास तो सारी मशीनरी है, वो तो आम लोगों को, केजरीवाल को उन्होंने खामखा में बंद कर दिया। अगर हमने गड़बड़ किया, गलत किया, चाहे अब्दुल्ला खानदान की बात करते हैं, हमारी बात करते हैं, तो ठीक है, वो साबित करें, वो जेल में डाल दें। डालते क्यों नहीं है, करते क्यों नहीं है? IGP कश्मीर लोकसभा इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत ज सिक्योरिटी हवाले तमाम इंतजाम मुकम्मल करना आमुत युत जन यम इंतखाब साफ शिफाफ तरीकस मज अमल मज अंद वातन। है तो कश्मीर डिवीजन में किस तरीके की सिक्योरिटी तैयारी है, क्या एडिशनल ट्रूप्स को बाहर से यहाँ पे लाया जा रहा है? लोकसभा इलेक्शन में जो भी गाइडलाइंस रहती है और गाइडलाइंस के हिसाब से जितना भी सिक्योरिटी अरेंजमेंट है वो हम लोग कर रहे हैं। तो क्या आपकी तरफ से पूरी प्रिपरेशन है? बिल्कुल, हमारी तरफ से पूरी ही प्रिपरेशन रही। फिर आखिर में जानना चाहेंगे, रामनामी है जहाँ की ज़मीनें कर रही है मुख्तलिफ इलाकों से, तो किस तरीके के अरेंजमेंट सिक्योरिटी के हवाले से किए, क्योंकि लाल चौक में भी अभी जाती एक पहुंची है। इसके लिए वाजिब पुख्ता सिक्योरिटी अरेंजमेंट जैसा कि जिला पुलिस करती है वो किए गए हैं और वो प्रॉपरली उस चीज़ को मॉनिटर कर रहे हैं और सारी एरिया सिक्योरिटी और बाकी चीज़ों का ख्याल रखें। लासवनी पुलवामिस में आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ कन्वेंशन साज करना आमुत यथ पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पर लोकसभा इंतखाबन हवाले कथन दल दिनाव
تتہ ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن گر گر واتن یت زن ین والن انتخابن دوران لوک پارٹی و امیدوار سندس حقس مز پنہ ووٹک استعمال کرن. جناب روح اللہ صاحب سہ کامیاب کرن. دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے. آج صرف عوامی رابطہ مہم نہیں ہے بلکہ عوامی رابطہ مہم ہم اس وقت تیز کر رہے ہیں. الیکشن چونکہ آنے والا ہے, یہاں الیکشن اس وقت چل رہا ہے پارلیمنٹ الیکشن, اور ہم اس وقت سری نگر کانسٹیچوئنسی کے ساتھ چونکہ پارلیمنٹری کانسٹیچوئنسی کے ساتھ اب پلوامہ ڈسٹرکٹ سارا ہے, ہم اس وقت کمپین چل رہے ہیں. اپنے جو ہمارا جو کینڈیڈیٹ ہے جو ہم نے کھڑا کیا الیکشن کے لیے آگا روح اللہ صاحب, اس کے لیے کمپین کر رہے ہیں. لوگوں کو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ لوگ موٹیویٹ ہو جائے اور نیشنل کانفرنس کو کامیاب کرے. انشاءاللہ جو لگتا ہے نہ صرف پلوامہ, یہاں سینٹرل کشمیر میں ہماری جیت ہوگی بلکہ جو اننت ناگ پارلیمانی کانسٹیچوئنسی ہے وہاں بھی جیت ہماری ہوگی, اور جو بارہمولہ ہے وہاں بھی ہماری جیت ہوگی, اور جو باہر ہماری کولیشن کانگریس کے ساتھ ہے جموں ڈویژن میں وہاں بھی ہماری جیت ہوگی. بی جے پی یہاں سارے 5ویں سیٹوں سے اس کو ہار کا منہ دیکھنا پڑے گا, اور باقی جو تنظیمیں اے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم ڈی ٹیم اس کو بی جے پی والوں نے یہاں کھڑا کیا ہے نیشنل کانفرنس کا ووٹ کاٹنے کے لیے, وہ بھی انشاءاللہ یہاں زمانہ ضبط ہو جائے گی. یہاں کشمیر میں ہر گاؤں میں ہر 2 دن کے بعد 3 دن کے بعد یرکان کی بیماری پھوٹ پڑتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو پانی ہم لوگوں کو دے رہے ہیں پینے کا پانی وہ گندا دے رہے ہیں. انہوں نے جو یہ پیسے اب خرچ کیے ہیں جل مشن کے تحت, تو یہ نعرہ دے رہے ہیں کہ ہم ہر گھر نل ہر گھر جل, کسی کو پوچھا نہیں. جب صاف پانی ہم نہیں دے سکتے پانی کہاں دے سکتے ہیں. اس لیے میری گزارش ہے ضلع ایڈمنسٹریشن سے بھی کہ وہ نکلے گاؤں اپنے کمروں سے نکلے, باہر نکلے, دیکھے لوگ اس پر پریشانی میں مبتلا ہے, وہ بیمار ہے, اور جو میڈیکل ٹیم ہے وہ بھیجے گاؤں میں تاکہ وہ بھی دیکھے کہ علاج معالجہ کیسے کرنا ہے. سرار شریف بڈگمس مز آج پی ڈی پی طرف چناو جلسک سانز کرنا آمت یت مز پارٹی امیدوار وحید رحمان پرا تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ پی ڈی پی لیڈرو طرف حضرت نوردین نورانی رحمت اللہ علانی ہندس درگاہ پہ حاضری دز تت ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن علاقس مز پارٹی مضبوط بنانے باپت کام کرن یت زن لوک پارٹی ہندس حقس مز پنہ ووٹک استعمال کرن. یہ آج علمدار کشمیر کی زیارت سے ہم نے اس سفر کی شروعات کی ہے. ہنجرہ صاحب نے یہاں پہ ایک پروگرام رکھا ہے اور یاسین صاحب نے. تو ہماری کوشش ہے جو علمدار کشمیر کی میسیج ہے کشمیر کے لیے, کشمیر کی زمین کے لیے, یہاں کی شناخت کے لیے, اس پر ہی سب سے بڑا اس وقت چیلنج ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ کشمیری زبان, شناخت, آئیڈینٹیٹی, یا یہاں پہ جو لوگوں کو لگتا ہے خاموشی ہے, گھٹن ہے کافی لوگوں میں پچھلے کچھ سالوں میں, جو ڈر لوگوں میں بیٹھا ہے, تو اس کو ہم نکالنے کی کوشش کریں. چھوٹی چھوٹی میٹنگز میں لوگوں سے ملتے ہیں. غرض یہ ہے کہ اس خاموشی کو توڑا جائے اور آنے والے الیکشن میں لوگ باہر نکلے اور فریلی ووٹ ڈالیں. خاص کر نوجوانوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ وہ ووٹ ڈالنے چاہیے. اور کیونکہ پی ڈی پی واحد ایک ایسی جماعت ہے جس نے پچھلے 5 سالوں میں مسلسل کشمیر کے مدعوں پہ بات کی ہے, اور محبوبہ جی واحد ایک ایسی لیڈر رہی ہے جو ہر مسئلے پہ سامنے آئی ہے. تو ہم سب لوگوں سے التجا کرتے ہیں کہ وہ جس دن الیکشن ہوگا, چاہے نارتھ کشمیر ہو, سینٹرل کشمیر ہو, ساؤتھ کشمیر ہو, یا باقی جہاں جن نشستوں میں الیکشن ہے, سیکولر فورسز کو خاص کر کے یہاں پر پی ڈی پی کی جماعت کو مدد کرے اور بائیکاٹ کی پروسیس میں نہ پڑے. ایک تو کیونکہ پہلے ہم نے دیکھا کئی بار یہاں پہ بائیکاٹ ہوتا تھا اور اسی سے نقصان ہے. آج جو بھی ہمارے پاس بچی کچی طاقت ہے وہ ووٹ ہے, اور اسی میں وہ ان کو نکل کے استعمال کرنا چاہیے. ہم ہر جگہ مضبوط ہیں, اور گراؤنڈ پر ہمارا کمپٹیشن کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہے بلکہ جو سرکاری کریک ڈاؤن پی ڈی پی کے خلاف ہے, ہم اسی سے لڑ رہے ہیں. آپ دیکھیں پی ڈی پی واحد ایسی جماعت ہے جس میں 40 لوگ نکلے, ایم ایل ایز, منسٹرز, فارمر منسٹرز, ایم ایل سیز, کیونکہ پریشر بہت ہے اس جماعت پہ. صرف ایک پارٹی توڑی گئی اور لوگوں کو پتہ ہے یہ جماعت بات کرتی ہے, اسی لیے ان پہ پریشر کیا جاتا ہے. تو اس وقت بھی ہم جو کریک ڈاؤن ہے سرکار کا, اسی کے پریشر میں آ کے ہمارے ورکر جو تھوڑے سہمے ہوئے, جس ڈر کو نکالنے کی ہم کوشش کرتے ہیں. جیسے میڈیا خاموش ہے, سول سوسائٹی بات نہیں کرتے, ایڈوکیٹس یہاں بات نہیں کرتے, ٹریڈرز بہت ڈرے ہوئے ہیں, سارے لوگ سہمے ہوئے ہیں. تو پی ڈی پی پہ تو سب سے زیادہ پریشر ہوا ہے 5 اگست کے بعد. لیگلی تو کچھ نہیں کر سکتے, لیکن اب اس وقت اس ملک میں کوئی بھی چیز پاسبل ہے, بٹ لیگلی دے کین ناٹ اسٹاپ اس. اور ہائی کورٹ نے بھی مجھے اس وقت ڈی ڈی سی الیکشن جیتنے کے بعد. جموں کشمیر ایمپلائیز کوآرڈینیشن کمیٹی طرف آج مادر مہربان گراؤنڈ گاندربلس مز تقریب ہند سانز کرنا آمت, یت مز مختلف ملازم انجمن ہندو ذمہ دارو علاوہ زی عزت لوکو شرکت کر.
ات موقع پہ یہ گلستان نیوز ہندس ڈپٹی بیورو چیف تو گاندربل رپورٹر سلیم وین سن خدمت گاشران ون آو تم پن فرائض چکسان انجام دیوان تت ون آمت گلستان نیوز چینل پریت ورگچ ترجمانی کران یم ست ملازمن تو عام لوکن ہند مشکل سرکارس تام آسانی سان واتان یل زن ات موقع پہ سلیم وین سن حوصلہ افزائی تر آئی. ہمارے بھائی محمد سلیم وانی کانگنس پہ ایک چھوٹی سی آج جموں کشمیر امپلائیز کوآرڈینیشن کمیٹی اور JKTA اور جس میں ہیلتھ کنفیڈریشن امپلائیز اور ہیلتھ ٹیکنیکل امپلائیز ایسوسیشن کے جو آرگنائزیشن ان کے ہماری لیڈرشپ بھی ساتھ تھی. چونکہ آپ کو پتہ ہے جموں کشمیر امپلائیز کوآرڈینیشن کمیٹی ایک امبریلا آرگنائزیشن ہے. آج کا ہمارا پروگرام جو تھا ہمارے جو ایک ہونہار صحافی جو ہے جن کو حال ہی میں ترقی دی گئی ڈپٹی بیورو چیف کشمیر زون بنایا گیا ان کو محمد سلیم وانی صاحب ان کے اعزاز میں تھی. اس کے لیے ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جو چیئرمین ہیں گلستان نیوز نیٹ ورک کے سبھاش چودھری صاحب. ہم ایگزیکٹو ایڈیٹر جو ہیں اشفاق گوہر صاحب ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں چونکہ ان کی محنت کی وجہ سے جو ہے عوامی مسائل اور ملازمین کے مسائل جو ہے اعلیٰ حکام تک پہنچاتے اور ان کی پہچان جو خالی گاندربل ڈسٹرکٹ تک محدود نہیں ہے. محمد سلیم وانی گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری سکول ترالس مز آج ٹرائبل سٹوڈنٹس ایسوسیشن کشمیر طرف کلچرل کنونشن سائنس کرنا آمت یت مز ایسوسیشن ہندو ذمہ داروں علاوہ قبائلی ذات ست وابستہ زیزت لوکو تو طالب علمو شرکت کر. ات موقع پہ یہ اننت ناگ پہ آئی یہ بڑ خبر. اننت ناگس مز فائرنگ ہند واقع پیش آمت. غیر مقامی اکس شخصس پہ نامعلوم بندوق برداروں طرف گول چلاونا آمت. ہند اننت ناگ پہ بڑ خبر بروکن آمت یت مز ون نامعلوم بندوق برداروں طرف غیر ریاستی باشند گولن ہند نشان بناونا آمت. ات خبر پہ مزید تفصیلات فراہم کرنے باپت سن ایگزیکٹو ایڈیٹر اشفاق گور فون لائن پہ موجود. اشفاق کیا تازہ ترین تفصیلات تہ نش؟ امین ون کی کال برو یہ واقعہ پیش آمد جنوبی کشیر ہندس بیجور علاقس اندر یہ خبر برو کن آئی کہ غیر ریاستی مزدور اس واریاہ کال پہ ات علاقس اندر کام کران اور پن دہ دین زندگی بسر کران تس پہ نامعلوم مسلح افراد طرف حملہ کرنا آمت اور شدید زخمی حالتن اندر ونکس اننت ناگ ہسپتال واتن آمت ضلع ہسپتالس اندر یہ تم سند علاج مولڈ جاری یتھے یہ واقعہ اتن یہ پیش آو ام پتہ ون کہ پولیسک بہل پائے افسر تو باقی سیکورٹی ذمہ دار تہ وت ات علاقس اندر تو اند پت علاقس من ونکس پرسگر کینسر نفرن کرنے ام برو آئی خبر کہ اخ ناک دتمت پولیسن یتھ اندر کی مشتبہ افراد تہ گرفتار کرنا آئی. امچ تہ خبر ونیو سہ خبر چلانی دوران آئی یہ دیم خبر کہ نامعلوم مسلح افرادوں کو غیر ریاستی مزدور پن نشان بنوک اور سہ شدید زخمی سپودمت یم کہ ہسپتالس اندر تاہم پولیس طرف ات پور معاملس پہ کت کرنے نہ ٹویٹ کرنا آمت. سانو ذرائع ہسپتال ذرائع ام کتھس تصدیق کرم کہ زخمی حالتس اندر اخ شخص انہ آمت اور تم سند علاج مولد جاری. اشفاق اکہ طرف لوک سبھا انتخاب نزدیک ین ول تو دویمہ طرف یہ واقع پیش کیا یہ دوبارہ سیکورٹی ریویو کرنے ضرورت تاکہ یہ زن لوک سبھا انتخاب اگر تہ یاد آ سان ناظرین تہ یاد آ صرف 48 گھنٹہ برو گو اخ سیکورٹی ریویو اس آرمی کور تر اندر کور تمو انٹائر ساؤتھ کشمیر پلان ڈسکس تکیاز اکہ طرف لوک سبھا کہ انتخاب اس 19 تاریخ گۄڈنِچ ووٹنگ اور تمہ پتہ گژھِ ملکس اندر وار وار شروع یعنی کن نت کن طریقہ ونکس جنوبی کشیر اندر بڑ اجتماعات گژھان چاہے سہ PDP طرف سیاسی جلسہ کرنی کانگریس طرف کرنی نیشنل کانفرنس طرف یا BJP پنن ورکرن تام واتنچ کوشش کرنا اخ ماحول اس کہ بڑس پیمانس پہ لوک نبر نیری تمن جلسن اندر شرکت کر. اکہ طرف یہ دلیل دویمہ طرف سیکورٹی ڈپلائمنٹ تہ کرنا آمز اور یت پہ واقعہ گومت چونکہ یہ سافٹ ٹارگیٹ اخ مزور اخ اس پہ حملہ گومت یت کن ضرور
सिक्योरिटी आस पन्ने आय वुचान लेकिन सिक्योरिटी रिव्यू लगभग हर 2-3 दिन गसनी सिर्फ 2 दो ब्रोस आर्मी तुकोमत एक तरफ इलेक्शन और दोयमे तरफ अमरनाथ यात्रा ति सो बिल्कुल सही इसलिए आप जुनूबी कशीर अंदर सिक्योरिटी मौकूल तो मुनासिब इंतजाम यमिश गोड़े एश्योरेंस इलेक्शन कमीशन कर और तम पर डायरेक्टर जनरल पुलिस और दीगर जिम्मेदारों के वक्तन फवक्तन करमस है। इशफाक तुन सठा शुक्रिया तफसीलात फराम करने बाबत यम सन एग्जीक्यूटिव एडिटर इशफाक गवार यस जन जुनूबी कशीर हिंद अनंतनाग इलाक पे वन खबर ब्रोह कुन आई यत मज वन नामूम बंदूक बरदारों तरफ गैर मुकामी शख्स गोलियन हुंद निशान बनाने आमुत यम पत सह इलाज मुआलजे बाबत हस्पताल में दाखिल करना आव तो हस्पताल में वनकन जेर इलाज तो याद अक तरफ लोकसभा इंतखाब तो दोयमे तरफ अमरनाथ यात्रा शुरू सपदन वाजिन तो अमि ब्रूह सिक्योरिटी हवाले तमाम जायजे हेन तो यह वाक़ पेश इन पत हेकन बे अकि फिर सिक्योरिटी रिव्यू सपदित तो मजीद सिक्योरिटी मुस्तहकम कर। नाजरीन यह जम्मू कशीर हिंद अनंतनाग पे खबर ब्रोह कुन आम यथ वन नामूम बंदूक बरदारों तरफ गैर मुकामी शख्स गोलियन हुंद निशान बनाने आमुत यम पत इलाकस में सिक्योरिटी मजीद सख्त करना आय तो पेश मजीद खबरन हुंद तफसील। गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल त्रालस में आज ट्राइबल स्टूडेंट्स एसोसिएशन कश्मीर तरफ कल्चरल कन्वेंशन साज करना आमुत यथ मज एसोसिएशन हिंदो जिम्मेदारों अलाव कबैली जत सत वाबस्त जी इज्जत लूको तो तालिब इल्मो शिरकत कर अत मौके पे तालीम हिंज अहमियत गशरावन आई तत रंगारंग प्रोग्राम पेश करना आमुत ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव यन जानकारी प्रोग्रामन हुंद सांस रोज ब्रोह कुन जारी युत जन आज जत सत वाबस्त लूकन तालीम हिंज अहमियत हवाले जान दिन यी। पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे आने के लिए और इस प्रोग्राम को कवरेज देने के लिए। देखिए आज जो हमारे ट्राइबल स्टूडेंट्स एसोसिएशन कश्मीर का मुद्दा मकसद इस प्रोग्राम का नहीं अवेयरनेस प्रोग्राम थी, लोगों को इकट्ठा करने की, एक एजुकेशन की तरफ अपने नौजवानों को लेके जा रहे हैं और ट्राइबल स्टूडेंट्स एसोसिएशन कश्मीर का यही मुद्दा मकसद है कि हर इलाके में जाने का, हर पंचायत लेवल के हिसाब से ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज हो रहे हैं और इंशाल्लाह पहले यहाँ से शुरुआत हुई है, कुछ ही लम्हा हुआ है इस ऑर्गेनाइजेशन इस एसोसिएशन को बने हुए, क्योंकि मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन थी, क्योंकि ये हमारा नोबार जब हमने ट्राइबल बचाओ मार्च शुरू किया था एसटी बचाओ के लिए और तब से उन्हीं में से कुछ यहाँ पे ये जो नौजवान जो तबका है वो वहाँ से उभरे और इस एसोसिएशन को खड़ा किया और अल्हम्दुलिल्लाह कैसे आप देख रहे हैं कैसे नौजवान आज उभर के आ रहा है, कैसे हमारा जो सीनियर सिटीजनशिप जो यहाँ का ट्राइबल लोग हैं वो हमारे साथ जुड़ रहा है और आने वाले वक्त में मुझे उम्मीद है कि ऐसे ही हम अपने जो नौजवानों को, जो हमारा मुद्दा मकसद है कि हम एजुकेशन सेक्टर को कैसे स्ट्रॉन्ग करें और इंशाल्लाह वहाँ के ये जो नौजवान हैं वो आगे आएंगे और यहाँ के लोग आगे लेके चलेंगे उनको, इंशाल्लाह आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि उसका एक कैसे जो मुस्तकबिल है वो रोशन होगा। वही मैंने आपको बताया, सबसे पहले तो हमारा मुद्दा मकसद है कि हमारा जो ट्राइबल सेक्टर आप देख रहे हैं वो तो अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रांग है, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे खासे में वो चल रहा है, क्योंकि हमारा जो नौजवान आज का है वो अपने कल्चर को ज़्यादा बढ़ावा देता है, क्योंकि हमारा जो कल्चर है वो दायम कायम रहे हमेशा। और आप देख रहे हो हमारा सबसे मुद्दा मकसद है जो एजुकेशन है, एजुकेशन सेक्टर को कैसे स्ट्रांग करें और अपने ट्राइबल लोगों के जो हुकूक हैं उनके लिए लड़ाई लड़ें। देखिए जब हमने विलेज टू विलेज एजुकेशन अवेयरनेस कैंपेन किया तो हमने वहाँ पे ये देखा कि हमारी ट्राइबल कम्युनिटी के जो बच्चे हैं उनकी ओर बिल्कुल भी तवज्जो नहीं दी जा रही है, क्योंकि हमें वहाँ से आउटकम ऐसा मिला कि 5th स्टैंडर्ड 7th स्टैंडर्ड 8th स्टैंडर्ड के बच्चे को अल्फ़ाबेट्स वॉवेल साउंड्स ये भी पता नहीं होते हैं और उनको पता ही नहीं होता है स्कूल का नाम क्या है। उनको अगर हम स्कूल ये पूछते हैं कि आप कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो वो वहाँ से अपने टीचर्स के नाम बताते हैं। तो ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। हमारे मीन त्राल पर एक रोज़ा आलिशान कन्वेंशन हम मुनक्कद करने में कामयाब हुए। ट्राइबल स्टूडेंट एसोसिएशन की आज पूरे खित्ता भर की टीम यहाँ मौजूद, यहाँ सैकड़ों की तादाद में जो लोग मौजूद थे, अपने रंगारंग तमदनी कल्चर के साथ, अपने सकाफत के साथ और अपने इशूज़ के साथ, यानी कि हमारी तालीम को किस तरह से फ़रोग मिले। समरबुग करनाबल 5 किलो को तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवै कया वरी ब्रोह इलाकस मज दरियाई जहलमस पे कदल तमीर करने सवाल कम शुरू करना आई, ताहम आज ताम यह कदल तमीर सपदमुत यमकिन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ ये कदल तमीर करने मांग करना आई तत तमो वोनमुत ज गंडबल इलाकस मज पेश आमत वाक़ पत लूकन मज सठा खौफ तो तशवीश पद सपदमुत। एहतजाज अम मूजूब कोर्मुत अशुकदर तुम पता रात गो बोड़ बार सानिया आ गंडबलस अंदर ये एरिया वन 5 खुद वन समरबुग
جی اتکی روزن وت ونیک تام یتن ٹریفک جام ساروی برو بہت تمہ خاطر لکن معذرت خا کنس تکلیف ووتمت ات پہ ہیکہ بٮ۪مار تہ کانٛہہ ٲسِتھ کنس آسہِ مجبوری تہ کانٛہہ کٲم تمو جنکشن والو جن شکتی والو قتل کورمت تر پہ 6 فٹ پائپ کیا تر پائدل تہ ہیکان نفر ترت کہین اگر سو پائپ کن سات پھٹت آئی تمہ سۭتۍ کوتاہ ڈیمیج گژھِ تتھ گٔے برعکس یتھ خوش اسہِ دیُتُکھ قتل أسۍ ٲسۍ عید کران شادی کران مگر شادین آو یمن برابر پانس یمن ماتم یہ گوٚژھ یہِ قتل مہربٲنی کٔرِتھ گژھُن کمپلیٹ تیار أسۍ چھِ مجبوٗر گژھان اگر مےٚ پوٚرمُت سہلاب آسہِ کینٛہہ آسہِ گجر بستی بجوانی ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے مقامی سڑکیں خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن زان دن آئی تاہم آز تام کھانا قدم تلنے آمت یم کن مقامی بستی من روزن والن لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمد سڑکیں ہز شہر پر حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب میرا نام ہے شبیر احمد پسوال. مسئلہ یہ ہے کہ یہ گجر بستی بجونی ہے, یہاں پہ یہ ٹاؤن کے ساتھ ہے, ادھر ڈگری کالج بھی قریب پڑتی ہے, ادھر یہ ٹاؤن کے ساتھ ہی ہے بالکل, مگر یہاں پہ سڑک نہیں ہے. یہاں اگر کوئی بیمار پڑتا ہے یا کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے تو بہت پرابلم بنتی ہے. اللہ نہ کرے اگر کسی گھر میں آگ نمودار ہو جائے, یہاں اگر آگ لگ جائے تو بڑی پریشانی ہوگی, کیونکہ آج کے وقت میں بھی اس راستے میں دیکھو کیا حالات ہے, یہاں گھوڑا نہیں چل سکتا, حالانکہ پہاڑوں پہ. ناظرین خبر نامان دیو اجازت, خدا سوال.